بیرون افغانستان گشت به نگاه The people of Pakistan have already made up their minds. They want to change. جناب عمران احمد نیازی صاحب نے 176 ووٹ حاصل کی عمران خان وزیر اعظم پاکستان منتخب ہو گئے ہیں عمران خان کو 176 ووٹ Do you surrender or you fight for your freedom till death? What will you do? I ask myself this question. And my belief is, La ilaha illallah, there is no God but one. And we will fight. Absolutely not. عمران خان وزیر اعظم نہیں رہے میں اپنے عہدے سے استعفی دیتا ہوں مستعفی ہونے کا اعلان کر رہے ہیں وہ جب سے کہہ رہا ہوں ہماری زندگی برباد ہوگی صبح سے لے کے شام تک مزدوری کرتے ہیں پٹرول ہی نہیں پورا ابھی تو ہمارا روزہ دار کرتا یہ لوگ ظلم نہ کرو عمران خان کے جانے سے ایسا غم میں نڈھال ہوا ہے کہ دو سے تین دن ہو گئے ہیں سکتے کی حالت میں عمران خان نے آ کے ہم قبائلی عوام کو شعور دیا ہمارے اوپر ڈرون حملہ میں اگر سڑکوں پہ نکلا ہے نا تو آپ کے لیے چھپنے کی جگہ نہیں ہوگی پاکستانی ہوئے دیکھ لو آپ کے سامنے کہ سارے چور آ گئے ہیں واپس میں ساری قوم کو آج کہتا ہوں کہ ہم کسی صورت ان چوروں کو اور امریکنوں کے غلاموں کو ہم قبول نہیں کریں او امریکنوں ہمیں تمہاری معافی کی ضرورت نہیں ہے تم ہو کون ہمیں معاف جب میرے سے انٹرویور نے پوچھا کہ آپ امریکہ کو بیچ دیں گے کیا کہا میں نے ایبسلوٹلی ناٹ آپ میرے سے کوئی اور امید رکھے تھے میں چیری بلاسم بوٹ پالش نہیں ہوں میرے سوا ہم کسی کے سامنے نہیں جھکتے ایک انسانوں کا جنون آنے والا ہے پاکستان ایک قوم بن چکا ہے 26 سال سے میں کوشش کر رہا تھا کہ میرے مولا اس قوم کی خودداری کو جگا میں دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان کو ایک قوم بنتے ہوئے میرے پاکستانیوں ایک نیا ملک اٹھ رہا ہے ہمارا ایک خوددار قوم کھڑی ہو رہی ہے یہ سوشل میڈیا کا پاکستان ہے کہ کیا ہم غلامی چاہتے ہیں یا آزادی چاہتے ہیں کیا نعرہ لگاتا کہ پاکستان کا مطلب کیا کہ جس طرح میری عوام میرے ساتھ کھڑی ہوئی ہے اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر پاکستان کی آن ہے پاکستان کی پہچان ہے پاکستان کی شان ہے پاکستان کی جان ہے پاکستان کے ہم چھین کے رہیں گے ہے حق ہمارا تیرا پاک